APC में ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस में शिरकत करने वाली तमाम पॉलिटिकल पार्टियों का मैं न सिर्फ शुक्रिया अदा करूंगा, बस यही। उनका शुक्रिया अदा करने के साथ साथ आप लोगों की खिदमत में अगर कुछ कमी और बेशी आई उसके लिए मैं माजरत चाहूँगा। दूर दराज का इलाका है, शायद वो सहूलतें जिस तरह मैंने पहले कहा जो कोयटे या इस्लामाबाद में मयसर हैं वो हमें यहाँ पे मयसर नहीं, लेकिन जो कुछ भी हमारे हाथों से हुआ कि मेहमानों की खिदमत कर सकें, अगर इसमें कोई कमी पेशी हुई है इसके लिए मैं माजरत खा हूँ। हमारी जो लॉन्ग मार्च का ऐलान हुआ 22 मार्च को मारंग और उनके साथियों को गिरफ्तार जब किया गया, 24 और 25 मार्च की शाम को हमने ऐलान किया लॉन्ग मार्च का। 28 मार्च को हमारा लॉन्ग मार्च वट से शुरू किया गया। शुक्र है हमने वट से किया, अगर कराची से करते तो बेले में हमें रोक दिया जाता। मुख्तलिफ रुकावटें अबूर करते हुए रियासती इदारों, वर्दी और बेवर्दियों की तरफ से रुकावटें जो खड़ी की गई, आईनी किताब वाली आइन नहीं बल्कि फौलाद वाली आईने हथकंडे भी इस्तेमाल किए गए। लेकिन उसके बावजूद जब 28 मार्च को हम मस्तूम पहुंचे रात को 12 बजे, तो रास्ते तमाम के तमाम रास्ते बंद कर दिए गए। कोयटे से आने वाले दोस्तों को वहीं पे लखपास के उस तरफ रोक दिया गया। न कि सिर्फ रोक दिया गया बल्कि आंसू गैस, लाठी चार्ज और गोलियों और बख्तरबंद गाड़ियों से उनका इस्तकबाल भी किया गया और उनको रुखसत भी किया गया। 17 दिन इसी मैदान में हम बैठे रहे। मुख्तलिफ सियासी पार्टियों, मुख्तलिफ कबायली शख्सियात, मुख्तलिफ तबका फ़िक्र से ताल्लुक़ रखने वाले दोस्तों ने न कि सिर्फ उसमें शिरकत की बल्कि अपने ताउन और अपनी मदद की जो हमें यकीन दहानी भी कराई। कई सियासी दोस्त मुख्तलिफ सियासी पार्टियों से ताल्लुक़ रखने वाले, उन्होंने बाकायदा इसमें शिरकत भी की। सरकार ने भी अपना हिस्सा डालने की कोशिश की एक खुदकुश बम के ज़रिए से, लेकिन वो हिस्सा उसका जो है नाकाम रहा। 22 तारीख को वो गिरफ्तार होते हैं 3 MPO के तहत। अब तमाम सियासी दोस्त यहाँ पर बैठे हुए हैं और सब ने जो है ना उस 3 MPO को भुगता है। डिप्टी कमिश्नर्स के दस्तखत से जो 3 MPO जारी होता है उसकी मियाद 1 महीने की होती है। लेकिन चौबीस मार्च को मारंग की बहन जो एक पिटीशन दाखिल करती है उस 3 MPO के खिलाफ। 10 अप्रैल को उसकी एक पहली और आखिरी हेयरिंग होती है और वो फैसला, और उस 10 अप्रैल को जब ये हेयरिंग होती है उनके वकीलों से एक एफिडेविट लिया जाता है कि वो दस्तखत करें कि आर्टिकल 5 के तहत वो रियासत के जो है मुखालिफत नहीं करेंगे। हैरानगी मुझे इस बात की है कि किसी भी शख्स से जब आप उसका बर्थ सर्टिफिकेट बनाते हैं और उसके बाद जब वो 18 साल की उम्र में आता है उसका आईडी कार्ड बनाते हैं या उसका पासपोर्ट बनाते हैं, उससे तो आप उसकी वो वफादारी के दस्तखत लेते हैं। एक
یونین کونسل کے ممبر کے لیے جب آپ کاغذات نامزدگی داخل کرتے ہیں تو اس سے بھی یہ دستخط لیے جاتے ہیں کہ آپ مسلمان ہیں، اگر آپ جنرل سیٹ سے مسلمانوں کی سیٹ سے کنٹیسٹ کر رہے ہیں، اور آپ پاکستان کے حامی اور پتہ نہیں فلانا فلانا رہیں گے. فلانا فلانا میں نے اس لیے کہا ہے خود بخود کہ اس میں بہت سی چیزیں آتی ہیں. یہ ڈکلیریشن ہر ایک شخص سے لی جاتی ہے. ابھی ہم یہاں پر بیٹھے ہوئے ہم ایک دوسرے سے یہ پوچھیں کہ ہاں تم پاکستان کے وفادار ہو، تم ریاست پاکستان کے وفادار ہو نہیں ہو. پہلے یہ دیکھنا ہوگا کہ پاکستان ہے کیا اور ریاست ہے کیا. صرف سبز ہلالی پرچم یہ پاکستان ہے؟ ریاست ہے؟ ریاست کیا اس ریاست نے ان 74 سالوں میں اس ریاست کا کردار ادا کیا؟ کیا اس ریاست کے ان اداروں نے ان 74 سالوں میں ہمیں اس ریاست کا حصہ سمجھا ہے؟ کیا اس ریاست میں قائم ہونے والی ان حکومتوں نے بلوچستان میں بسنے والے یا اہل بلوچستان کو اس ملک کا شہری سمجھا ہے؟ دنیا میں 9/11 کے بعد ہر مسلمان کو جو ہے دہشت گرد سمجھا جاتا ہے. پاکستان میں بلوچی، براوی اور پشتو بولنے والوں کو جو نا دہشت گرد سمجھا جاتا ہے. 9/11 کے بعد مسلمانوں کو پہ جو شک کیا جاتا ہے، لیکن ہم بلوچستان میں بسنے والے چاہے بلوچ ہوں، پشتون ہوں، ہزارہ ہوں، ہمیں تو 1947 سے نہ کہ صرف دہشت گرد، غداری، دوسرے ممالک کے ایجنٹ، بلکہ عدالتوں میں ہمارے خلاف جو کیسز بھی چلائے گئے ہیں وہ چوریوں کے نہیں. اس ملک کو آپ توڑیں، آپ قابل سزا نہیں ہیں. اس ملک کو آپ لوٹیں، اس ملک کی لوٹی ہوئی دولتوں کو آپ سوئس بینک اور بیرون ملک منتقل کریں، آپ گناہگار نہیں. اس ملک کو عالمی منڈی میں اس کے وسائل کو آپ نیلام کریں، آپ قابل جرم نہیں. لیکن حق اور صداقت کی بات کرنا اور اپنے حق پر کھڑے رہنا جو ہے نا، اس ملک کا المیہ رہا ہے کہ آپ سب سے بڑے مجرم ڈکلیئر کیے جاتے ہیں. اب وہ فیصلہ جو میں نے کہا ایل پی او کے تحت ہوا تھا، 10 اپریل کو اس کی ہیئرنگ ہوئی ہے. فیصلہ محفوظ ہے. ابھی مولانا صاحب کے ساتھ میں بات کر رہا تھا نا، فیصلہ تو محفوظ ہے لیکن محفوظ ہاتھوں میں ہے. ان ہاتھوں میں جن کے ہاتھوں میں اس ملک کا آئین ہے، ان ہاتھوں میں جس کی عدالتیں ان کے ہاتھوں میں، ان قوتوں کے ہاتھوں میں جس کے ہاتھوں میں اس ملک کی پارلیمنٹ ہے، ان کے ہاتھوں میں جن کے ہاتھوں میں بڑے بڑے سیاسی پارٹیاں جو ہے ان کے ہاتھوں بلیک میل ہیں. تو اب وہ محفوظ کب تک محفوظ رہے گا؟ اس کی میرے خیال میں ہمارے پاس کوئی گارنٹی نہیں ہے. ہم نے کوشش کی کہ ہم کوئٹہ پہنچے اور آل پارٹیز کانفرنس بھی ہم وہیں پہ بلائیں. نہ ہمارا دھرنے کا یہاں پہ پروگرام تھا، نہیں آل پارٹیز کا یہاں پہ ہمارا پروگرام تھا. ہم تو چاہتے تھے کہ ہم کنویں کے پاس جائیں، لیکن ہماری پیاری سرکار نے جو ہے کنواں ہی ہمارے پاس بھجوا دیا. اب یہیں پہ بیٹھ کر ہمیں اپنی پیاس آج بجھانی پڑ رہی ہے. حیرانگی آپ لوگوں کو ہوگی جی،
28 तारीख को हम यहाँ पे पहुंचे हैं, मीडिया भी हमारे दोस्त बैठे हुए हैं, आज उनको भी इजाज़त मिली है, लेकिन पहले उनको भी यहाँ पे आने की इजाज़त नहीं थी। पता नहीं हमारी पार्टी के कुछ दोस्तों के गाड़ियों के साथ आए, आप लोग आए। यह है इस मुल्क की जमहूरियत, और वो जमहूरियत जहां पर आपको इज़हार राय दही का हक नहीं, आपको अपना दुखड़ा बयान करने का हक नहीं। मारंग के स्विस बैंक में कभी आपने सुना है उसके अकाउंट हैं? होंगे शायद। बांग्लादेश शायद, मारंग तो शायद उस वक्त पैदा नहीं होगी, उसके शहीद वालिद ने शायद बांग्लादेश बनाया था, पाकिस्तान उसने तोड़ा था। पाकिस्तान तोड़ने वाले को किसी एक को आप मुझे बताएं, एक हाथ उठा के ये बताए कि 3 MPO के तहत उनको 2 दिन के लिए बंद रखा गया। ट्रैफिक सिग्नल तोड़ने पर जो है 3 महीने की आपको सजा होती है। ट्रैफिक रूल्स की वायलेशन करने पे जो है आपको कई महीने सजा होती है। मुल्क के आइन कितने जनरलों ने तोड़ा, और ये बदकिस्मती रही है इस मुल्क की। अयूब खान को लाने वाला सिकंदर मिर्जा था, और उसका तख्ता दड़ाम करने वाला भी अयूब खान था। जनरल जिया को लाने वाला जुल्फकार अली भुट्टो था। उसको ना कि सिर्फ उसका इक्तिदार, बल्कि उसको तख्तेदार पर चढ़ाने वाला भी ज़ियाउल हक था। नवाज शरीफ साहब की जब हुकूमत थी 96-97 में, 98 में जनरल मुशर्रफ को लाया कि एक बड़ा कमांडो है, वो उसने कारगिल फतेह किया है, लेकिन हाईजैकिंग की केस में न कि सिर्फ उसको इक्तदार से फारिग किया, बल्कि उसको 25 साल की सजा उसी जनरल ने दी। बाजवा को लाने वाले हमारे इमरान खान साहब थे, और उसको भी इक्तदार से हटाने वाला वो बाजवा था। अब शहबाज शरीफ जिसको किसी को लाएं, उसके लिए तो सिर्फ एक ही दुआ कर सकता हूं, हाफिज खुदा तुम्हारा, हुकूमत चलाने वाले। मुख्तसरन क्योंकि साथियों को दूर भी जाना है, यहाँ पर कुछ हमारी सियासी पार्टियों के अकाबरीन ने अपीलें भी की। मैं सोचा था कि मैं अपील करूँगा, धरने की तादाद में कुछ इजाफा करूँगा, और कुछ दिन 18 दिन हमने गुजारे हैं इस बैबान में, आप कम से कम 8 दिन हमारे साथ गुजारते तो मेरे ख्याल में ये हुकूमत जो कहते हैं कि टस से मस नहीं होती जाती, आप लोग बैठे हैं, उनको टस से मस कराना जो हमारा काम। तुम ईद के बाद चांद थे, ईद के बाद आज दिखे, वो कहाँ देखे। बहरहाल यहाँ पे कोई, मेरे ख्याल में जो भी हमारे कबायली मोतबरीन हैं, पॉलिटिकल पार्टी के ये जो लोग हैं, जिस हालात में हम लोग यहाँ पर बैठे हुए हैं, कोई अपनी रजा खुशी से नहीं बैठा हुआ है। मजबूरी इंसान को, कभी कभी इंसान को मजबूरी जो खुदकुशी भी करा देती है। बात जब नंगो नामूस और इज्जत और गैरत की आ जाती है, तो फिर इंसान अपनी जान की भी परवाह नहीं करता। और आज जिस मसले को हम उठा के सामने आए हैं, वो किसी फर्द वाहिद का नहीं, किसी एक सियासी पार्टी का नहीं, किसी एक कबीले का नहीं, किसी एक जिले का नहीं। आज किसी एक की बेटी के सर से दुपट्टा खींचा गया है, कल ये हर किसी की बेटी के सर से दुपट्टा खींचा जाएगा। आज किसी एक माँ को जो है कराची के और कोयटा की सड़कों पर जो घसीटा गया है, याद रखें, हम उठ भी गए यहाँ से, उनकी उन हरकतों को हम रोक नहीं सकेंगे। हमें यह तैयार करना होगा, पता नहीं ये बिल्ली है, लोमड़ी है, बेड़िया है, अब उसके गले में घंटी बांधने का वक्त नहीं है, क्योंकि जो घंटियां हमने बांधी हैं
اس نے الٹی وہ گھنٹیاں جو ہے ہمارے سیاستدانوں کے گلے میں باندھ دی. اور جب کوئی ہم میں سے احتجاج کرنے کی کوشش کرتا ہے تو یہ گھنٹیاں جو ہے ٹنگ ٹنگ ہمارے گلوں سے آواز آتی ہے. اب اس کا گلا کس طرح کاٹنا ہے یہ تہیہ کرنا ہوگا ہمیں. اگر ہم کمپرومائز کرتے رہے ملک کے دوسرے صوبوں کا تو مجھے پتہ نہیں. بلوچستان میں جو ہے نا، جو یہاں کے بلوچ، پشتون، ہزارہ، جو ہم اپنی عزت اور غیرت اور ننگ و ناموس کی وجہ سے جانے جاتے ہیں، جب ہماری عزتیں، غیرتیں وہ محفوظ نہیں ہوں گی تو پھر ہم میں مسٹر ڈیوڈ میں کیا فرق ہوگا؟ ہم میں لندن میں گھومنے والے کسی اور میں کیا فرق ہوگا؟ بلوچستان جانا جاتا ہے ہماری ثقافت، ہماری بنیاد، ہماری تاریخ، ہماری شہیدوں کی قربانی کی وجہ سے. اور ہمارے شہداؤں نے قربانیاں محض اس لیے نہیں دیے کہ ہم سینٹ، قومی اسمبلی اور صوبائی اسمبلیوں یا کابینہ کے ممبر بنے. اس زمانے میں نہ سینٹ تھا، نہ قومی اسمبلیاں تھی، نہ ہی صوبائی اسمبلیاں تھی، نہ ہی کابینہ تھی، نہ ہی وزراء تھے، نہ ہی وزراء اعلیٰ تھے. آج جو ہم جانے پہچانے جاتے ہیں انہی لوگوں کی، اکابرین کی قربانیوں کی وجہ سے، ان شہداؤں کی قربانی کی وجہ سے آج ہماری نہ کہ صرف اس ملک میں بلکہ دنیا میں بھی اگر پہچان ہے تو ان لوگوں کی قربانیوں کی وجہ سے. کئی بار ہم ایم پی اے بھی بنے، کئی بار ہم ایم این ایز بھی بنے، کئی بار ہم سینیٹر بھی بن چکے ہیں، لیکن جب تک ہم ان کرسیوں پہ برجمان ہیں تو ہمیں پہچانا جاتا ہے. پارلیمنٹ میں ہماری اگر تعداد زیادہ ہے تو لگ پاس کیا میں بولان کے کسی غار میں بھی ہوتا تو اس وقت کے پرائم منسٹر جو ہمیں ڈھونڈ نکالتے. ایک سیٹ تھی وہ بھی میں نے چھوڑ دی کیونکہ وہاں پر اہمیت ہماری اور آپ کی اس وقت ہے جب ہمارے ہاتھ میں 4 سیٹیں ہوں. اگر 4 سیٹیں ہوں تو میاں صاحب بھی آپ کے سامنے کھڑے ہو جاتے ہیں، زرداری صاحب بھی آپ کے سامنے کھڑے ہو جاتے ہیں. بلوچستان کے دکھ اور درد اور ان بچیوں کی آو پکار کو وہ سنتے ہوئے اتنا روتے ہیں کہ ہمیں بھی رونا آ جاتا ہے ان کے. لیکن وہی بچیاں جب اپنی آواز اور اپنی چیخ بڑے بلند آواز میں اسلام آباد میں سنانا چاہتے ہیں تو ان کے اوپر جو ہے گندے پانی سے جو ہے چھڑکاؤ کیا جاتا ہے، ان کو پر جو ہے لاٹھی چارج کیا جاتا ہے. ان کے مقابلے میں ہمارے یہاں سے مداریوں کو جو بٹھا کے ان کو بے عزت کیا جاتا ہے. آپ لوگوں نے جو ہم سے اپیل کی ہے سر آنکھوں پر، کیونکہ اداروں کا فیصلہ ہے، آپ تمام ساتھی جو ہے نا سیاسی پارٹیوں سے تعلق رکھتے ہیں. فرد واحد کا فیصلہ ہوتا تو شاید میں آج اعلان کر لیتا. تو آپ کے اس اپیل کی وجہ سے میں نے اپنی پارٹی کی سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کا اجلاس کل یہاں پہ بلایا ہوا ہے. اس پر غور و غوض کیا جائے گا، غور بھی کیا جائے گا، غوض بھی کیا جائے گا، اور انشاءاللہ کوئی نتیجہ نکال کر ہم آپ لوگوں کے سامنے رکھیں گے. لیکن آپ لوگوں کو بھی یہ بات اپنے ذہن میں رکھنی چاہیے ہوگی کہ یہ نہ افتتاح ہے نہ اختتام ہے. اس کا اختتام ہمیں کرنا ہے، اور اس کا اختتام ہمیں اس طرح کرنا ہوگا کہ کوئی جنرل، کوئی کرنل، کوئی بریگیڈیئر کے فیصلوں کے ماتحت ہم اور آپ نہ ہوں، چاہے وہ حافظ القرآن ہو یا چند آیاتیں پڑھنے والا جنرل ہی کیوں نہ ہو، چاہے اس سے کوئی فیض یاب ہوا ہو یا وہ فیصل آباد یا نصیر آباد کا کوئی جنرل ہو. ہمیں ان کی پرواہ کیے بغیر اس دھرتی کا قرض اتارنا پڑے گا، جو آج شاید ہم نے اتارنے کی کوشش کی ہے لیکن ہم اس میں کامیاب نہیں ہوئے. لیکن انشاءاللہ تعالی آپ تمام دوستوں کا اگر تعاون رہا اور اسی جرات کے ساتھ جو آپ، ہمیں یہ بھی معلوم تھا کہ رکاوٹیں ہوں گی آپ لوگوں کے سامنے، لیکن اس کے باوجود آپ یہاں پر آئے، ہماری حوصلہ افزائی کی، نہ کہ صرف آج
بلکہ اس دھرنے کے دوران تمام وہ پولیٹیکل پارٹیاں جو آج موجود ہیں انہوں نے اس دھرنے میں آ کر ہماری حوصلہ افزائی کی. شاید ہمارا حوصلہ 2 دن کا ہوتا، لیکن آپ کے اس دھرنے میں شرکت کرنے سے ہمارے حوصلے جو ہے 18 دن تک قائم رہے. اور انشاءاللہ تعالیٰ آج جو آپ یہاں پر آئے ہیں، ہمارے حوصلے تو بلند ہیں، لیکن آپ کے یہاں آنے سے ریاستی اداروں، حکومت اور حکومت کے اہلکاروں کے جو عزائم ہیں وہ انشاءاللہ خاک میں مل جائیں گے. ایک بار پھر آپ تمام دوستوں، پولیٹیکل پارٹیوں سے تعلق رکھنے والے قیادت اور ان کی کارکنوں کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں. بڑی مہربانی.